चलते हैं सबक नंबर 25 के चौथे पार्ट की तरफ, जो अभी हमने ग्रामर में पढ़ा है, अरबी बोलचाल और काना और सॉरी और ये हाँ पढ़ा है हमने काना जाका, उसकी मशक करेंगे और सीखेंगे। मैं आपसे सभी दरख्वास्त करूंगा कि अपनी कॉपी पेन निकाल लीजिए और लिखिए, बगैर लिखे नहीं समझ में आएगा और हमें याद रखना चाहिए कि अल्लाह हमें देख रहा है। चलिए इस जुमले की अरबी बनाइए। तुम सब जानते थे, तुम सब जानते थे। जानने के लिए क्या है? अलिफ, इल्म। तुम सब जानते थे। देखिए यहाँ ये लेंगे और नीचे वाला ले लेंगे, या कुछ और भी कर सकते हैं। देखिए बनाइए, दिमाग लगाइए। दूसरा है उर्दू, उर्दू में तर्जुमा कीजिए इन कुंतुम तालमूना। और तीसरा है अरबी में हाँ में या ना में जवाब, हाँ में जवाब दे, सॉरी। हल कुंता तामलु सालिहन। उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने लिखा होगा। आइए चलिए आंसर टैली करते हैं। देखिए तुम सब जानते थे, अगर हम कहेंगे तालमूना, आप सब जानते हैं, और इससे पहले लग गया कुंतुम, तो हो जाएगा आप सब जानते थे। ये तो हमने अभी पढ़ा है, तो कुंतुम तालमूना। अच्छा, अगर हम देखिए इन कुंतुम, ये तो आसान हो गया। इन अगर, तालमूना का मतलब यालमू यालमूना, तालमूना आप सब जानते हैं, मगर इससे पहले क्या लग गया? कुंतुम। तो ये तो हो गया आप सब जानते थे। और इन कुंतुम तालमूना, अगर आप सब जानते, जानते थे या अगर आप सब जानते, ठीक है। फिर आगे हल कुंता तामलु सालिहन, इसका जवाब दे देंगे आप नाम। सवाल है हल कुंता तामलु, ये भी पढ़ा है हमने। तामलु आप करते हैं, कुंता करते थे, तो जवाब देना है आप नाम कुंतु, हाँ मैं करता था अमल साले। आप नहीं, पूरी उम्मत की यही हाल है। जब तक उम्मत अमल साले करती थी तब तक लोग सर पे पिटाते थे। अब अमल साले बैलेंस अमाल छोड़ दिए, अब हर कोई जूतों में भी नहीं बिठाना चाहता। झुक के अगर किसी के जूते और पाँव भी पकड़ रहे हैं तो वो पाँव भी नहीं पकड़ने देता, लातों से मार रहा है, बोले तुम नहीं चाहिए हमें। और ये सजा है अपनी उस जिम्मेदारी की जो अदा नहीं करी। जिम्मेदारी प्यार मोहब्बत के साथ इस दीन मतीन का तारुफ कराना था, इस किताब को सीखना था, इसको अपनी जिंदगी में लाना था और लोगों तक पहुंचाना था। वो मनवाना नहीं था, एक को भी पहुंचाना था। ये ऐसा ना क्या कहलाता है वो उर्दू में, ऐसा ना तलाफी जुर्म है, मतलब इसकी कोई माफी तलाफी नहीं है, इसमें तो पिटाई पिटाई है। इसकी माफी तलाफी यही है कि अभी जागें और जगाएं, सीखें और सिखाएं। अल्लाह करे 1 साल 2 साल के अंदर पूरी रूए जमीन के ऊपर पूरे मुसलमान अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए कुरान सीखें और सिखाएं और लोगों तक पहुंच जाए। फिर ये जो हमारे ऊपर अजाब चस्पा हो चुका है, जिल्लत और खारी चस्पा हो चुकी है, अल्लाह की जात से उम्मीद यह है, उसके कानून से भी ये उम्मीद है कि वो जिल्लत और खारी खत्म हो जाएगी। और याद करिए, आपकी और हमारी हालत इस वक्त कौम यूनुस जैसी है। कौम यूनुस बहुत समझदार थी। कौम यूनुस ने अपनी नबी की बात को रद्द किया था, मगर उन्होंने जब आसार महसूस करे अजाब के, फौरन पलट गए। अल्लाह ताला ने उनको छोड़ दिया। ये अल्लाह ताला का कानून है। कौम यूनुस ज्यादा इंटेलिजेंट थी, रसूल अल्लाह की उम्मत इतनी इंटेलिजेंट क्यों नहीं है? अजाब के तमाम असरात दिखाई दे रहे हैं, मंडरा रहे हैं सर पे, तौबा नहीं करते, रुजू नहीं करते, अपनी लड़ाई झगड़ों से फुर्सत नहीं है। जो मंबा और सरचश्मा हिदायत का, उसकी तरफ लौट के नहीं आना चाहते। इस किताब का तो खासा ही है, युखरिजु मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर, ये निकाल देती है अंधेरों से। ये अंधेरे ही तो हैं, ये अलग अलग फिरके में पड़े हुए हैं, ये अंधेरे ही तो हैं। भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, हिदायत रास्ता नहीं मिल रहा। दुनिया में तादाद के एतबार से इतने ज्यादा, 2 कौड़ी की इज्जत नहीं है। ये क्या है? अंधेरे ही तो हैं ये। इन अंधेरों से निकाल के रोशनी की तरफ लाने वाली किताब घरों में पड़ रही है, उसको सड़ा दिया है, उसको सजा दिया है, उसका हिफ्ज भी करते हैं और बड़ी इज्जत से सरों पे भी रखते हैं, आंखों पे बिठाते हैं, उसको समझते नहीं है। समझते नहीं है तो जिंदगी में भी नहीं आती।
زندگی میں بھی نہیں آتی تو اس سے جو فائدے ہونے چاہیے تھے، جو اس کی ثمرات اور برکات ملنی تھی، وہ نہیں مل رہی. ہاں وہ لوگ جو اس کو لے کے چل رہے ہیں وہ ہیں اللہ کی ٹیم، اور وہی غالب ہو جائیں گے. آپ نے اور میں نے اس کو چھوڑ دیا. قرآن نے کہا تھا وَإِن تَتَوَلَّوْا، جب تم پیچھ پھیر دو گے، یستبدل قوم، نے قوم لے کے آئیں گے ہم، بہت تیزی سے آ رہی ہے، آپ کو اندازہ بھی نہیں ہے. تصور کیجئے آپ نے کوئی عمارت، کوئی انسٹیٹیوشن بنایا ہو، کوئی ایجوکیشن انسٹیٹیوشن بنایا ہو خون پسینے کی کمائی سے، اور آپ اس کے ہیڈ ہو، یہ ہو، ہلکے ہلکے کچھ ایسا ہو، آپ کو اس سے باہر نکال دیا ہے، آپ کو پتہ ہی نہیں رہے، آپ خوش فہمی کا شکار ہو. ایسا ہی ہو رہا ہے. اس اسلام کی عمارت سے ہم لوگوں کو باہر کا راستہ دکھا دیا جا رہا ہے، ہلکے ہلکے ہولے ہولے. نئے لوگ آ رہے ہیں، جو خلا ہم نے کری تھی وہ اس کو پور کر رہے ہیں، اور یہ سلسلہ تیزی سے چالو ہے. نئی توبہ کری تو پھر انہی لوگوں کے ہاتھوں پٹائی ہوگی. قرآن نے یہ بھی کہا ہے ان کو ہم ایسی طاقت دیں گے کہ تمہارے جو جرائم ہیں ان کی سزا یہیں مل جائے گی. اور سب سے بڑا جرم تو یہ تھا تم نے فرقے فرقے بنا دیے تھے. لوگ کنفیوز ہیں کہ اگر قرآن پڑھ کے تعلیمات لے کے اسلام کی طرف آنا چاہیں تو وہ پوچھتے ہیں بھائی کون سا والا مسلمان بنوں، شیعہ بنوں یا سنی بنوں، اور سنیوں میں بھی کون سا والا بنوں، ان میں بھی کون سا والا بنوں، ان میں بھی کون سا والا بنوں. تو یہ سب حرکتیں آپ کی اور میری کری ہوئی ہیں. اس وجہ سے مجموعی طور پر پٹائی ہو رہی ہے ہماری، اور کوئی سنوائی نہیں ہے، نہ عرش پہ نہ فرش پہ. جیسے ہم نے ابھی پڑھا تھا کانا، ویسے ہی ہے ذاقہ. ذاقہ کی آپ ٹیبل لکھ سکتے ہیں، ذاقہ ذاقو. ایک بار میں پریکٹس کراتا ہوں ساتھ میں، کون پریکٹس کرنا چاہے گا چلیے میرے ساتھ ایسی کر لیجیے. آپ جو پریکٹس کریں گے ان کو یاد ہو جائے گا، اور گھر پہ بھی لکھیے گا اس کو. ذاقہ اس نے چکھا، عربی پڑھ لیتے ہیں صرف. ذاقو، ذقتا، ذقتو، ذقتم، ذقنا، ذاقت، یذوقو، یذوقون، تذوقو، اذوقو، تذوقون، نذوقو، اور یہ تذوقو. ذق، ذوقو، لا تذق، لا تذوقو، ذائق، مذوق، ذوق. ہوم ورک قرآن کریم پڑھیے، اس کے اندر الفاظ تلاش کیجیے، جو نوٹس بنائے ان کے اندر الفاظ تلاش کیجیے. اپنے ساتھی سے جس سے محبت کرتے ہیں، چاہتے ہیں جو دنیا میں بھی آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں، ان سے اس کورس کے بارے میں بات کیجیے. ویڈیوز کو شیئر کیجیے، لیول 1 کی بھی، لیول 2 کی بھی. نمازوں میں الگ الگ صورتیں بدل بدل کے پڑھیے. جو آج کا سبق آپ نے پڑھا ہے 5-10 منٹ دے کے اس کو یاد کر ڈالیے، اس بہانے یاد بھی ہو جائے گا. اور اس پہ فخر محسوس کریے، خوشی محسوس کیجیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو چنا ہے قرآن کریم سیکھنے کے لیے. دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے رب زدنی علما، یا اللہ ہمارے علم میں زیادتی کر. اور علم کو حاصل کرنے کا جو ضابطہ ہے، قلم اٹھائیے، لکھ ڈالیے. اللہ تعالیٰ کے وہاں بھی اس کاپی پین کو گواہ بنا ڈالیے کہ اللہ تیری کتاب سیکھنے کے لیے ہم نے دیر سے ہی صحیح، تھوڑی سی صحیح کوشش تو کی تھی. ٹیچر بنیے، آپ نے اس سبق میں جو بھی سیکھا اس کو سکھائیے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے اور سکھائیے. سب سے زیادہ فائدہ آپ کو ہوگا. کچھ پوچھنا سیکھنا چاہتے ہیں اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. یہ ہمارا باب مکمل ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں قرآن کریم کو پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے، غور و فکر کرنے، یاد کرنے، حفظ کرنے، اسے پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن کو حکم ماننے کی توفیق عطا فرمائے. قرآن ہمارے لیے وہ ذریعہ بن جائے جو اندھیروں سے نکال کے روشنی کی طرف لے جائے. یا اللہ کل قیامت کے دن قرآن وہ ذریعہ بن جائے جو ہمارے لیے سفارش کرے. یا اللہ ہم ان بد نصیبوں میں شامل نہ ہو جائیں کہ قرآن جن کے اگینسٹ گواہی دے گا، اللہ تعالیٰ کے وہاں حجت کرے گا، یا اللہ ان بدبختوں نے میرے حقوق کی ادائیگی نہیں کری تھی، آج تو انہیں معاف مت کری. اللہ ایسے بدبختوں میں ہمیں شمار مت کرنا. اور خالی دعا نہیں کریں، ایسا عمل بھی کریں تو ان بدبختوں میں شمولیت نہ ہو ہماری. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. یہ والا سبق بھی ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. اس کا لاسٹ پورشن بھی